بے نمازیوں اور زانیوں اور شرابیوں اور سود خوروں اور ماں باپ کو اعزاز. الحمدللہ رب العالمین والصلاۃ والسلام علی رسولہ الکریم، اما بعد، فاعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. بسم اللہ الرحمن الرحیم. صدق اللہ العلی العظیم. ملت اسلامیہ، ایمان و صحیح عقائد کے مطابق مذہب اہل سنت والجماعت کے بعد نماز تمام فرائض میں نہایت اہم و عظیم ہے. قرآن مجید اور حدیث پاک اس کی اہمیت سے مالا مال ہیں. جا بجا اس کی تاکید آئی ہے اور اس کی تارکین یعنی اسے چھوڑنے والوں پر وعیدیں فرمائی ہیں. اللہ تعالیٰ ارشاد فرماتا ہے، ہدل للمتقین الذین یؤمنون بالغیب ویقیمون الصلاۃ ومما رزقناہم ینفقون. اللہ ارشاد فرماتا ہے، یہ کتاب پرہیزگاروں کو ہدایت ہے جو غیب پر ایمان لاتے اور نماز قائم رکھتے، اور ہم نے جو دیا ہے اس میں سے ہماری راہ میں خرچ کرتے ہیں. دوسری جگہ اللہ ارشاد فرماتا ہے، یہ سورہ البقرہ کی آیت نمبر 43 ہے، اس میں اللہ تعالیٰ ارشاد فرماتا ہے، اقیم الصلاۃ وآتوا الزکاۃ وارکعوا مع الراکعین. نماز قائم کرو اور زکوٰۃ دو، رکوع کرنے والوں کے ساتھ رکوع کرو، یعنی رکوع کرنے والوں کے ساتھ نماز پڑھو. مسلمان کے ساتھ کہ یہ رکوع ہماری ہی شریعت میں ہے، یا با جماعت ادا کرو. اللہ تعالیٰ ارشاد فرماتا ہے، سورہ البقرہ دوسرا سپارہ آیت نمبر 238 یعنی 238 کے اندر اللہ ارشاد فرماتا ہے، حافظوا علی الصلاۃ والصلاۃ الوسطی وقوموا للہ قانتین. تمام نمازوں خصوصاً بیچ والی نماز عصر کی محافظت رکھو، اللہ کے حضور ادب سے کھڑے رہو. بعض اوقات انسان جو ہے جب نماز ادا کرنے لگ جاتا ہے تو اس کے خیالات جو ہیں وہ بھٹکنا شروع ہو جاتے ہیں. اپنے رب کو یاد کر لینا چاہیے کہ میں اس خالق کائنات کی بارگاہ میں کھڑا ہوں، میں اس رب کے حضور کھڑا ہو رہا ہوں جو تمام جہان کا مالک ہے، اور میں اس رب کے سامنے، اس رب کے حضور کھڑا ہو رہا ہوں جو سب کا پالنہار ہے اور جو سب کا مالک ہے، خالق ہے، رازق ہے. تو تب خیالات کم بھٹن. اللہ تعالیٰ ایک جگہ ارشاد فرماتا ہے، سورہ البقرہ آیت نمبر 45 ارشاد فرماتا ہے، وَإِنَّهَا لَكَبِيرَةٌ إِلَّا عَلَى الْخَاشِعِينَ. نماز شاق ہے مگر خشوع کرنے والوں پر. نماز کا مطلقاً ترک تو سخت عذاب ہے، ہولناک ہے، اور اس میں انسان عنقریب بڑے عذاب میں مبتلا ہو جائے گا. اور اسے قضا کر کے پڑھنے والوں پر، خصوصاً ایک آیت کریمہ میں تلاوت کروں گا جو اسے قضا کر کے پڑھتے ہیں. اچھا، اس میں کیا ہوتا ہے کہ انسان غفلت کے باعث ایسا کرتا ہے اور وہ نماز جو ہے ان کے وقتوں پر نہیں پڑھتا. اللہ تعالیٰ قرآن مقدس میں ارشاد فرماتا ہے، ان الصلاۃ کانت علی المؤمنین کتابا موقوتا. جو نماز ہے اپنے مقرر وقتوں پر مسلمانوں پہ فرض کی گئی ہے، تو انہیں مسلمانوں کو اپنے مقرر وقت پہ پڑھنا چاہیے، ادا کرنا چاہیے. اگر کوئی ایسا نہیں کرتا ہے تو اللہ ارشاد فرماتا ہے، رب تبارک و تعالیٰ کیا ارشاد فرماتا ہے، ذرا سنے، فویل للمصلین الذین هم عن صلاتهم ساهون. یہ سورہ المعون کی آیت نمبر 4 اور 5. خرابی ہو ان نمازیوں کے لیے جو اپنی نماز سے بے خبر ہیں اور وقت گزار کر پڑھنے اٹھتے ہیں. اللہ اکبر. مسلمانوں، یہ جو نماز کے لیے بے توجہی ہے نا، جب من میں آیا پڑھ لیا، وقت ملا تو پڑھا، یہ انسان کو خسارے کا سودا ہے. انسان کو نماز کو اپنے ان مقرر وقتوں میں ادا کرنا چاہیے اللہ کو راضی کرنے کی خاطر. جہنم میں ایک وادی ہے جس کی سختی سے جہنم بھی پناہ مانگتا ہے، اور اس کا نام ویل ہے. قصدن نماز قضا کرنے والا اس کا مستحق ہے، یعنی اس کا حقدار ہے. سورہ مریم کی آیت نمبر 59 اللہ ارشاد فرماتا، فخلف من بعدهم خلف اضاعوا الصلاة واتبعوا الشهوات فسوف يلقون غيا. ان کے بعد کچھ نا خلف
پیدا ہوئے جنہوں نے نمازیں ضائع کر دیں اور نفسانی خواہشوں کا اتباع کیا، عنقریب انہیں سخت عذاب طویل و شدید سے ملنا ہے۔ غی کا لفظ اس میں آیا ہے، جہنم میں ایک وادی ہے جس کی گرمی اور گہرائی سب سے زیادہ ہے، اس میں ایک کنواں ہے جس کا نام ہب ہب ہے۔ جب جہنم کی آگ بجھنے پر آتی ہے تو اللہ تعالیٰ حباب کو حکم دیتا ہے، کھول دیتا ہے، جس سے وہ بدستور پھر بھڑکنے لگ جاتی ہے۔ اللہ ارشاد فرماتا ہے، کلما خبت زدناہم سعیرا، یہ 15ویں سپارے کی بنی اسرائیل کی آیت نمبر 97 ہے۔ کریں گے جب وہ بجھنے پر آئے گی ہم اس کی اور بھڑک کو زیادہ کر دیں گے۔ یہ کنواں بے نمازیوں، یاد رکھیے یہ کنواں جو ہے یہ بے نمازیوں اور زانیوں اور شرابیوں اور سود خوروں اور ماں باپ کو ایذا دینے والوں کے لیے ہے۔ نماز کی اہمیت کا اس سے بھی پتہ چلتا ہے کہ جتنے بھی احکامات ہیں اللہ رب العزت کے پیارے محبوب صلی اللہ علیہ وسلم کو زمین پر ہی عطا کیے گئے ہیں، لیکن جب نماز فرض کرنی منظور ہوئی تو اللہ تعالیٰ نے اپنے محبوب صلی اللہ علیہ وسلم کو اپنے قرب خاص میں بلا کر کے اپنے محبوب صلی اللہ علیہ وسلم کو یہ بطور تحفہ عطا کیا۔ صحیح بخاری و مسلم شریف میں ہے کہ حضرت ابن عمر رضی اللہ تعالی عنہ سے مروی ہے، رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ اسلام کی بنیادیں پانچ چیزوں پر ہیں، اس کی بنیاد پانچ چیزوں پر ہے، دینا اس امر کی شہادت دینا کہ اللہ کے سوا کوئی معبود نہیں ہے اور حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم اللہ کے خاص بندے اور اس کے رسول ہیں، اور نماز قائم کرنا، زکاة دینا اور حج کرنا، اور ماہ رمضان المبارک کے روزے رکھنا۔ امام احمد و ترمذی و ابن ماجہ روایت کرتے ہیں کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی بارگاہ میں حضرت سیدنا معاذ رضی اللہ تعالی عنہ نے کہا کہ میں نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے عرض کیا، یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم مجھے کوئی ایسا عمل بتائیں جو مجھے جنت لے جائے اور جہنم سے بچائے۔ فرمایا آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے، اللہ کی عبادت کرو اور اس کے ساتھ کسی کو شریک نہ کرو، اور نماز قائم رکھو، زکاة دو، اور رمضان کے روزے رکھو، اور بیت اللہ کا حج کرو۔ اور اس حدیث میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ بھی فرمایا کہ اسلام کا ستون نماز ہے۔ صحیح مسلم شریف کی حدیث ہے، ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے مروی ہے کہ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ پانچ نمازیں اور جمعہ سے جمعہ تک اور رمضان سے رمضان تک ان تمام گناہوں کو مٹا دیتے ہیں جو ان کے درمیان ہوئے ہوں، جبکہ کبائر سے بچا جائے۔ حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے مروی ہے کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، بتاؤ تو کسی کے دروازے پر سے نہر گزرتی ہو، اس کے صحن سے نہر گزر رہی ہو، اور وہ انسان ہر روز اس میں پانچ بار غسل کرے یعنی نہائے، تو کیا اس کے بدن پر کوئی میل باقی رہ جائے گا؟ عرض کی گئی، یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، اس پر تو کوئی میل باقی نہیں رہے گا۔ پیارے آقا علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا، یہی مثال ہے پانچ وقت کی نمازوں کی، جو شخص ان پانچ وقت کی نمازوں کو پابندی سے ادا کرتا رہے گا اللہ تعالیٰ اس کے تمام گناہوں کو مٹا دیتا ہے اور معاف کرتا ہے۔